अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं सैयद जवाद हमदानी और मैं हूं जवाद हमदानी। यकीनन जनाब सारे लोग ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि हम हर रोज़ किसी नए मेहमान के साथ या किसी प्रोग्राम में हम नए मेहमान के साथ आते हैं और उनसे बात हम आज़ाद कश्मीर के हवाले से हो, मकबूजा कश्मीर के हवाले से हो या पाकिस्तान के हवाले से हम बात करते हैं। और क्योंकि आजकल के जो दिन हैं जो चल रहे हैं, खान साहब ने वैसे भी कहा है कि घबराना नहीं है, और साथ पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में भी कुछ इजाफा हुआ, उसके साथ साथ बजट भी पेश किया गया वफाकी हुकूमत की तरफ से, सूबाई हुकूमतों की तरफ से। इस सारी की सूरत हाल पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं पीटीआई गवर्नमेंट विंग की सेक्रेटरी हैं, लीगल एडवाइज़र भी हैं, ख़वातीन विंग की मोहतरमा तलत रिजवान एडवोकेट साहिबा। अस्सलाम वालेकुम मैडम। जी वालेकुम सलाम। मैडम, सबसे पहले बहुत शुक्रिया आपका कि आपने हमें टाइम दिया। अगर बात की जाए आजकल के दिन के हवाले से, कोरोना भी चल रहा है, तो कोरोना के हवाले से एक समाजी ज़िंदगी और साथ साथ सियासी ज़िंदगी, फिर वकालत भी करना, तो कितना मुश्किल काम है। जी बिल्कुल, सबसे पहले तो थैंक यू वेरी मच जवाद कि आपने मुझे इनवाइट किया और अपने ख्यालात जो है उसके इजहार का मौका दिया। और जहाँ तक कोरोना की बात है, तो इस सिचुएशन में जैसे हम लोग आजकल अपने घरों में हैं, लेकिन ये है कि जब कहीं पे भी कोई हम देखते हैं, फील करते हैं कि ज़रूरत है हमें बाहर जाने की, तो हम सोशल डिस्टेंसिंग जो है उसको मेंटेन करते हुए और जो SOPs हैं उसको फॉलो करते हुए हम बाहर भी जाते हैं, काम भी करते हैं। सही है। तो अभी आउटिंग में जिस तरह से कहा कि पहले कहा गया कि एक लॉकडाउन का फैसला किया गया, लॉकडाउन हुआ, फिर उसके बाद कुछ अर्से के लिए छोड़ा गया। अब भी लॉकडाउन किसी इलाके में आया, किसी में ख़त्म है। तो कहा जा रहा है कि खान साहब एक जगह पे रुकते नहीं, और खान साहब क्लियर नहीं है लॉकडाउन के हवाले से। तो आप क्या समझते हैं कि खान साहब क्लियर हैं या क्लियर नहीं है इस मामले में? तो नहीं, जबरदस्त पेश ऐसी कर कोई लीजिए। बात नहीं है। देखें, जिस वक़्त शुरू में जब कोरोना जो था पाकिस्तान में आया, जब थोड़े कुछ लोगों को था, तो उस वक़्त भी हमारे प्राइम मिनिस्टर ने एक ही बात की थी और वो ये कहते थे कि मैं लॉकडाउन जो है इसकी फ़ेवर में नहीं हूँ। इसलिए कि लोग जो हैं वो लॉकडाउन की बजाय, मैं नहीं चाहता कि लोग, हमारे मुल्क जो है वो डेवलपिंग कंट्रीज़ में है और हमारे लोग जो हैं वो गुर्बत से मर जाएँ। तो इसलिए उस वक़्त भी वो लॉकडाउन की फ़ेवर में नहीं थे, लेकिन चूँकि 18 अमेंडमेंट के बाद जो थे, हमारे जो जितने भी प्रोविंसेस हैं उनके पास जो है वो अपनी मर्जी से अपने डिसीजंस ले सकते हैं। तो इस वजह से कुछ जो हमारे जैसे सिंध है और पंजाब, वहां पे जो था लॉकडाउन हो गया। लेकिन दूसरे मुल्कों में अगर हम इंटरनेशनल लेवल पे बात करें, या हमारा हमसाया मुल्क भारत है, जैसे उन लोगों ने लॉकडाउन किया, उसके असरात भी देखे लोगों ने कि वहां की मईशत जो है उस पर कितने बुरे असरात हुए। खान साहब पहले दिन से भी लॉकडाउन की फेवर में नहीं थे और आज भी नहीं है, और उन्होंने ये उस वक्त भी यही बात की थी कि स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ आते हैं, कि जहां पे देखें कि केसेस की जो तादाद है वो ज्यादा नंबर में है, तो वहां पे जो है स्मार्ट लॉकडाउन किया जाए और वहां पे उन एरियाज को सील कर दिया जाए। और अभी आपने देखा है इस्लामाबाद में भी और बल्कि पूरे पाकिस्तान में जिन जिन जगहों पे हम लोगों की सुनी गई है, हमारी जो फेडरल की जहां जहां उन्होंने हमारी ये जो SOPs थी इनको फॉलो किया और जो स्मार्ट लॉकडाउन हुआ, उसकी वजह से केसेस जो हैं बहुत कम हो गए हैं। सही है। तो मैडम, चूंकि बजट भी पेश किया गया पिछले दिन, बजट में क्योंकि जब भी कोई भी हुकूमत होती थी वो सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में ज़रूर इजाफा करती थी। तो आप क्या समझती हैं कि वफाकी हुकूमत ने ये फैसला, जो क्योंकि एक सिंध हुकूमत ने इस वक्त जो सरकारी मुलाजमीन है उनकी तनख्वाह में इजाफा किया, बाकी वफाक या पंजाब की तरफ से ऐसा कोई फैसला नहीं आया, क्या समझती हैं कि ये फैसला दुरुस्त है वक्त के लिहाज से या इसमें होनी चाहिए थी? देखिए जी, अभी हमारी जो जब गवर्नमेंट आई उस वक्त एक तो हमारी गवर्नमेंट को बहुत से जो मुश्किल हालात थे उसका वो सामना था। हमारा मुल्क जो था वो कर्जों में डूबा हुआ था और जितनी करप्शन और वो सब कुछ वो सबके सामने है। पहले तो लोगों को पता भी नहीं होता था ना कि क्या जी कहाँ से पैसा आ रहा है, कहाँ पे जा रहा है, हमारे क्या राइट्स हैं। लेकिन PTI गवर्नमेंट ने आके लोगों को अवेयरनेस दी और उसके बाद फिर ये जहां तक अगर हम गवर्नमेंट मुलाजमीन की उनकी और ये बजट की बात करते हैं कि उनकी सैलरीज जो है उसको इजाफा नहीं किया गया, तो अभी ये हिस्ट्री में अगर हम बात करें तो ये पहली दफा इस तरह की जो सिचुएशन है मुल्क में और बल्कि पूरी दुनिया में ये हुई है। तो इसमें अभी देखें 3 महीने हो गए हैं, 3 महीने से ज्यादा टाइम होने वाला है, लोग अपने घरों में है, लेकिन उनका कोई TADA, कोई जितने भी गवर्नमेंट जॉब्स करते हैं किसी के कोई एक दिन की सैलरी नहीं कट की गई। तो इन हालात में और अभी जबकि हमारे इतने मुश्किल ये क्रोशियल जब हमारी इकोनॉमी और सब कुछ कि काफी देर तक लॉकडाउन रहा जिसकी वजह से बहुत सी हमारी सनतें और बहुत चीजें जो थी वो बंद थी, तो इसमें ये फैसला किया गया कि अभी फिलहाल जो है वो सैलरी को ना बढ़ाया जाए।
لیکن پھر اس کے بعد جو 10% جو تھا اس میں کہا گیا, جب سب نے کہا ایک سجیشن دی گئی, تو وہ بھی ابھی انڈر ڈسکشن ہے, اور اس کے بھی جو ہے نا ابھی وہ صوبے جو ہیں وہ اپنی مرضی سے کریں گے, اور یہاں پہ ابھی انشاءاللہ جو ہے نا اس میں بھی کریں گے, انڈر ڈسکشن ہے. تو اس بجٹ کے حوالے سے دیکھا جائے عوام کی ریلیف کے لیے کوئی ایسا آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی پیکیج دیا گیا کہ جس سے عام آدمی کو ریلیف مل سکے؟ جی بالکل, آپ دیکھیں نا غریب لوگوں کے لیے, ان لوگوں کے لیے جو بالکل جو مزدوری کرتے تھے, جو جس وقت لاک ڈاؤن ہوا اور کورونا کی سچویشن ہوئی, تو اس وقت جو تھا 12 ہزار روپیہ جو تھا وہ تمام جتنے بھی لوگ تھے ان کے لیے وہ سینٹرز بنائے گئے, وہ وہاں پہ جا رہے تھے اور ان کا سارا آن لائن سسٹم تھا, اور وہاں سے وہ جو تھا ریسیو کر رہے تھے, اور اتنی ٹرانسپیرنسی سے جس طریقے سے یہ سارے اماؤنٹ ڈیلیور ہوئے ہیں, اور جو ان لوگوں کو ان کا حق پہنچا, اس سے پہلے ایسا کبھی بھی نہیں ہوا تھا. صحیح. تو پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں جو اضافہ کیا گیا, اور خان صاحب نے بڑے عرصے سے کہا تھا کہ گھبرانا نہیں ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ لوگوں کو اب گھبرانا چاہیے یا اب بھی نہیں گھبرانا چاہیے؟ دیکھیں جی, پیٹرولیم جو ہے ہمارے اپنے ملک میں تو نہیں ہے نا, یہ تو ہم لوگ برآمد کرتے ہیں نا, تو اس میں یہ تو انٹرنیشنل لیول پہ جس وقت جو ہوتی ہیں پیٹرولیم, وہاں پہ ان کی قیمتیں جو ہوتی ہیں وہ زیادہ ہوتی ہیں, تو اس وقت پھر جو ہوتا ہے پھر ہم لوگوں کو بھی مجبوراً زیادہ کرنی پڑتی ہے. جس وقت کم ہوئی تو اس وقت کم بھی کی گئی, جب کم کی گئی تو آپ نے دیکھا کہ ہمارے اپنے لوگ جو ہیں وہ کتنے کرپٹ ہیں کہ انہوں نے مارکیٹ سے جو پیٹرول تھا اس کو بالکل غائب کر دیا. لوگ باہر جا رہے تھے اور کہیں کسی کو مل بھی نہیں رہا تھا. اور اس کے بعد پھر اب انٹرنیشنل لیول پہ اب اگر دیکھا جائے تو 100 جو یہ آئل جو ہے اس کی جو پرائزز ہے اس میں تقریباً 112% جو ہے وہ اضافہ ہوا ہے. اور تقریباً جو اگر ہم پریویس جتنی بھی 7 دہائیوں کی بات کریں, تیل کی قیمتوں میں جو اضافے کی بات کریں, تو اس میں 112% میں بھی جو ہے نا پاکستان میں صرف 23% جو ہے وہ اضافہ کیا گیا ہے. اور پھر جب ہم لوگ پیٹرول کو ظاہری بات ہے ہم برآمد کرتے ہیں, تو اس میں پھر ہم اپنی مرضی سے تو نہیں کر سکتے, انٹرنیشنل لیول پہ جو پرائزز ہوں گے ہم فالو کرنا جو ہے پھر یہ ہماری مجبوری ہو جاتا ہے. اور اگر ہم لوگ بڑے صغیر میں ہم پورے سب دیکھیں دنیا میں, تو ہماری جو اس حساب سے بھی پرسنٹیج ہم لوگ بہت کم ہے. اگر آپ لوگ یہ جیسے بات کرتے ہیں پیٹرول کی قیمت اس کے دوسرے ہمسایہ ملکوں کی, تو اس کے اندر جو ہے انڈیا میں پیٹرول کی قیمت جو ہے وہ اس وقت 186 روپے ہے. اور اگر ہم اپنے جو چائنا جو ہمارا ہمسایہ ملک ہے ہم اس کی بات کرتے ہیں تو اس کی 137 روپیز ہے. اور اگر ہم بنگلہ دیش کی بات کرتے ہیں تو اس میں 170 روپے ہے. اور اگر ہم انڈونیشیا کی کرتے ہیں تو 108 ہے. تو اسی طرح اگر ہم پاکستان میں ہم بات کرتے ہیں تو اس میں یہاں پہ پاکستان میں 100 روپے کا لیٹر مل رہا ہے نا. تو اس طرح اگر ہم دیکھیں تو پھر بھی ہم لوگوں کو کمپیریٹیولی جو ہے نا وہ بہت سستا اور بہت بہتر مل رہا ہے. صحیح. تو جب قیمت کم کی گئی تھی تو اس وقت خان صاحب کو کم قیمت مطلب جب کم کرنی تھی تو ایک دم سے کم کی, اور پھر بڑھائی بھی ایک دم سے, تو کم کرتے ہوئے یہ نہیں سوچنا چاہیے تھا کہ ہم تھوڑی سی کم کرتے ہیں تاکہ دوبارہ بڑھانی پڑے تو لوگوں پہ بوجھ اتنا نہ پڑے؟ نہیں دیکھیں, اگر تو خان صاحب کو وہی بات ہے کہ پیٹرول ہمارے ملک میں ہم تو برآمد کرتے ہیں نا, انٹرنیشنل لیول پہ اگر آج کم ہوتی ہے وہاں پہ پرائزز, تو خان صاحب کل ہی اس کو جو ہے وہ کم کر دیں گے. وہ کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ اپنے جو لوگ ہیں ان کے اوپر جو ہے ایکسٹرا جو ہے ان کو برڈنائز کریں. اب ابھی آپ دیکھیں نا کہ سبزیوں کے جو ریٹس تھے, اگر عام انسان کی آپ نے ابھی جیسے پہلے بھی بات کی ہے, تو اس کو جو ہے انہوں نے پہلے کہاں ٹماٹر 300 روپے تک اور 350 400 لوگوں کی ایکسیس تک سے دور چلا گیا تھا, آج وہ 12-17 روپے اور 20 روپے مل رہا ہے. اس پہ تو کوئی بھی بات نہیں کرتا. ایک پیٹرولیم کو لے کے ہی ساری دنیا اس طرح بات کر, پورے ملک میں باتیں ہونا شروع ہو جاتی. جو اچھے انیشیٹو ہے, اچھے کام ہے, اس پہ کوئی بات نہیں کر رہا. باقی کے دیکھیں نا جتنے ریٹس ہیں, اور یہاں پہ جس طرح کر کے پرائس کنٹرول اور وہ جو سارا ہماری ٹائیگر فورس کام کر رہی ہے, وہ سارا ان جو پازیٹیو جتنے بھی کیے گئے ہیں ان چیزوں پہ بھی بات کرنی چاہیے. صحیح ہے. تو خان صاحب نے ایک نعرہ لگایا تھا کہ مافیا کے خلاف جنگ کروں گا, تو جس طرح سے پیٹرولیم جو بحران پیدا کیا وہ ایک مافیا نہیں کیا, تو خان صاحب اس مافیا کو کنٹرول نہیں کر سکتے؟ کیا مافیا اتنا طاقتور ہے یہ والا؟ نہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ خان صاحب کیوں نہیں مافیا کو کنٹرول کر سکتے. اس وقت بھی ان لوگوں کے آپ نے شاید دیکھا ہوگا کہ بہت سے اس طرح کے جو تھے مافیا, ان کو نوٹسز بھی گئے تھے, ان کے خلاف ایکشن بھی لیا گیا تھا, اور ان کے لائسنس بھی کینسل کیے گئے تھے. اور ابھی بھی انشاءاللہ جو اس طرح کر کے کرے گا اور اس میں جو بھی ملوث پایا جائے گا ان سب کے خلاف ایکشن ہوں گے. چل ویسے کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب جس چیز پہ ایکشن لیتے ہیں تو وہ چیز مہنگی ہو جاتی ہے, تو اس کا کیا ہوگا؟ اگر اس پہ ایکشن لیں گے تو اور مہنگا تو نہیں ہوگا؟
نہیں نہیں ایسی کوئی بات نہیں. آپ پیٹرول کے علاوہ اور کون سی چیز جو ہے آپ سمجھتے ہیں کہ جو مہنگی ہو گئی ہے اس کی اگر آپ بات کریں؟ دیکھیں وہ اپنی طرف سے تو وہ پہلے چینی پہ لیا، چینی پہ، آٹے پہ، جس پہ بھی لیا ایکشن تو مہنگی ہوتی جا رہی ہے. تو پھر یہ دیکھیں نا بات یہ کہ اب ہمارے ایک 70 سال سے اتنی دیر سے جب سے ہمارا پاکستان ہمارا ملک بنا ہے تو وہ جو کرپشن اور وہ جو ساری چیزیں ہیں ان لوگوں نے اتنی زیادہ ان کی ڈیپ روٹیڈ ہے نا کہ ان کو ٹھیک کرتے ہوئے بھی اٹ ول ٹیک سم ٹائم. چلیں میڈم، آخر میں آپ کیا میسج دیں گی ہمارے دیکھنے والوں کو؟ کس کے حوالے سے سوری؟ آخر میں آپ کیا میسج دیں گے جو ہمارے دیکھنے والے ہیں کہ ایک کورونا بھی چل رہا ہے اور ساتھ ساتھ ملک کے ایک مشکل صورتحال میں، تو کیا میسج دیں گے؟ جی جی میں اپنے تمام جتنے بھی دیکھنے والے ہیں سننے والے ہیں ان سب کو یہ میسج دینا چاہوں گی کہ سب سے دیکھیں کورونا میں لاک ڈاؤن ضروری نہیں ہے کہ اب ہم لوگوں کے پہ ہر کوئی جو ہے نا وہ آ کے ایک ڈنڈا لے کے ہمارے اوپر مسلط ہو اور اس کے بعد ہی ہم لوگوں نے کوئی کام کرنا ہے. ایز بینگ اے سٹیزن، ایز سول سوسائٹی ہماری بھی رسپانسبلٹی بنتی ہے جب ہم جانتے ہیں کہ یہ کورونا ہے اور اس کی سچویشن کوئی بندہ بھی کچھ بھی نہیں کہہ سکتا کہ یہ کب تک رہتی ہے. 1 سال رہتی ہے، 6 ماہ میں رہتی ہے، اللہ کرے یہ جلد ختم ہو جائے. لیکن اگر ہم لوگ جو ہے سوشل ڈسٹینسز کو مینٹین